शहरियार लाला, मुझे मेरे हक महर के पैसे चाहिए। वह आंखें मीचते बोली तो शहरयार वन में झुकाते इसे देखने लगा। कल तक वो जबरदस्ती की निकाह पर रोना धोना कर रही थी और अब इसके सामने खड़ी हक महर की रकम मांग रही थी। तुम्हारी जरूरत को मैं दा देता हूँ, पर मैं अब तुम्हारा लाला नहीं रहा, समझी? वो दांत पीसते बोला था, इस बात से बेखबर कि वो हक महर की रकम खुला का केस करने के लिए ही मांग रही थी। शहरयार ने कुछ सोचते रकम इसे दे दी थी, पर पत्थर हो गया था जब अगले दिन इसके ऑफिस में खुला का नोटिस पहुंचा था। वो गुस्से से पागल होता घर पहुंचा और इसे बाजू से दबोचते अपने कमरे में ले जाते ऐलान किया था कि रुखसती होगी। नहीं लाला, मैं आपको तलाक देती हूँ। खटाक की आवाज़ में खिड़की के पर्दे के पीछे कुछ होने का गुमान हुआ। कमरे की मध्यम रोशनी में चलती यमुना के कदम ठहर गए और इसने मुड़कर देखा। इसकी आंखों में तशवीश तैरने लगी। मैं थोड़ी देर में कॉल करती हूँ, इसने अजलत में कहते हुए फ़ोन कान से हटाया और कॉल काट दी। फिर वो महतात कदमों से खिड़की की जाने बढ़ने लगी। इसके चेहरे पर अब खौफ वाज़ेह था। इसने हाथ बढ़ाकर पर्दा खसकाया और तेज़ी से आगे पीछे देखा। शीशे की खिड़की के बाहर रोशनियों में नहाया शहर वैसे ही लग रहा था। वो आगे बढ़ी और खिड़की का पर्द खोला तो एक सर्द हवा का झोंका इसके चेहरे से टकराया। इसने गर्दन निकालकर गैलरी में झांका, लेकिन वहाँ कोई नहीं था। यमुना ने गहरी सांस ली, जैसे ही इसके कंधों से सारा बोझ उतर गया। लेकिन ये इसके खाम ख्याल थी। जैसे ही वो खिड़की बंद करने लगी, किसी ने पूरी कुव्वत से इसे पीछे धकेला। वो पीछे की तरफ लड़खड़ाई, मुश्किल गिरने से बची और मुड़कर देखा। इसके सामने एक सियाह नकाबपोश इंसान खड़ा था, जिसके एक हाथ में पिस्तौल था और वो इसी हाथ से अपने दूसरे बाजू को थामे हुए था। इसके बाजू से खून बह रहा था और इसके हाथ खून में लथपथ थे। यमुना की आंखें खौफ से फैल गईं। कौन हो तुम? क्यों हर जगह आ जाते? वो डर कर चंद कदम पीछे हटी। आदमी दर्द भूलकर इसकी तरफ देखने लगा। इसकी आंखें गहरी स्याह थी। यमुना की रीढ़ की हड्डी में सर्दी की एक लहर दौड़ गई। ये नकाबपोश पिछले 3 माह से इसके पीछे पड़ा था। वो हमेशा इसके कहीं आस पास ही रहा था, एक अनजाने मुहाफ़िज़ की तरह इसकी मदद करता। मगर आज तो वो घर ही चला आया था। मेरे करीब मत आना, चले जाओ वरना मैं चीख कर सबको बुला लूँगी। वह बिना सोचे समझे पीछे हट रही थी, इससे पहले कि वो खौफ के ज़ेरे असर चीख पाती। वो आदमी अगले ही पल इस पर झपटा। इसने यमुना का बाजू पकड़कर घुमाया और अपने जख्मी बाजू से इसका सर दबोचते हुए इसके कान के पास सरगोशी की। अगर ज़रा सी भी आवाज़ निकाली तो मेरे पिस्तौल की गोली तुम्हारी जान ले लेगी। इसकी आवाज़ सख्त और सर्द थी। यमुना का सांस हलक में अटक गया। पिस्तौल की नाली अब इसकी कनपटी पर थी। मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं दूंगा, लेकिन इसके लिए तुम्हें मेरी बात माननी होगी। वो दोबारा बोला। यमुना के गले में डूबकर एक घंट से उबड़ी। इस वक्त समझदारी इसी में थी कि वो इसकी बात मान लेती। इसने वह मुश्किल सर अस्वात में हिलाया। आदमी की गिरफ्त ढीली हुई और यमुना ने तेजी से रुकी हुई सांस बहाल की। सीने की कतरे इसकी गर्दन से बहने लगे। वो आदमी बस चंद लम्हे रुक कर इसे देखता रहा। इस लड़की की कुर्बत इसे बहका रही थी, लेकिन इस वक्त इसे सिर्फ अपना इलाज करवाना था। इसने बमुश्किल अपनी नज़र इससे हटाई। तुम डॉक्टर हो ना? मेरे बाजू में गोली लगी है, इसे निकाल दो, मैं चला जाऊंगा। इस बार इसकी आवाज़ में नरमी थी। यमुना ने खुशक होते होंठों को जबान से तर करते हुए दोबारा सर अस्वात में हिलाया। वो आदमी यमुना के होंठों को देखने लगा, मगर अगले ही पल इसने फिर अपनी नज़र हटा ली। अगर ज़रा सी भी चालाकी की तो खुद तो मरोगी, तुम्हारे बाकी घर वाले भी मरेंगे। अब चलो जल्दी से सामान लेकर आओ। आदमी ने इसे झटके से छोड़ दिया। यमुना को ऐसे लगा जैसे वो किसी आनी पिंजरे से आज़ाद हुई हो। वो पिस्तौल ताने वहीं खड़ा था। यमुना ने सर हिलाते हुए अलमारी की जानब कदम बढ़ाए। वो इसके पीछे ही था। इसने जल्दी से अपनी मेडिकल किट निकाली। मैं कुछ नहीं करूँगी, तुम वहाँ बैठ जाओ, मैं गोली निकालने की कोशिश करती। यमुना ने बिस्तर पर बॉक्स रखते हुए कहा। वो चुपचाप सोफे पर बैठ गया, लेकिन आखिरी बात पर चौंक कर इसकी जानब मुड़ा। कोशिश नहीं करनी, गोली निकालनी है। वो अभी बिना दर्द किए, समझी? इसने जैसे इसे याद दिलाया। सर्जिकल दस्ताने पहनती लड़की ने आंखें मीच कर
बहुत सा गुस्सा ज़ब्त किया। मैं डॉक्टर हूँ, जादूगर नहीं कि बिना किसी अच्छे औजार के गोली भी निकाल दो और दर्द भी ना हो। वो चमक कर बोली। सफर पर बैठा आदमी दिलचस्पी से हंसा। औजार नहीं है तो इतना बड़ा डब्बा क्यों रखा है? मेकअप के सामान के लिए। इसका अंदाज मजाक उड़ाने वाला था। यमुना चिढ़कर इसकी जाने मुड़ी। देखो, अगर तुम चाहती हो कि मैं तुम्हारा इलाज करूं तो आराम से बैठो। एक लम्हे के लिए वो भूल गई थी कि यह आदमी जबरदस्ती इसके कमरे में घुसा था। इसने एक सरिंज में दवा भरी और इसके करीब आई। बाजू आगे करो, इंजेक्शन लगाना है। इसके लहजे में अब दोबारा तहकम था। पहले खुद को लगाओ ये इंजेक्शन। सोफे पर बैठे आदमी ने नजर उठाकर कहा। अब ये क्या बकवास है? यमुना का दिल किया कि इंजेक्शन इसकी जुबान पर लगा दे। बकवास नहीं, ऐसे एहतियात कहते हैं। क्या पता इंजेक्शन में जहर भरकर लगा दो। तुम्हारा क्या भरोसा? अगर मेरे पास जहर होती तो सच में लगा देती, मगर तुम्हारी किस्मत अच्छी है, आज मेरे पास जहर नहीं है। यमुना ने इसका बाजू पकड़कर इंजेक्शन लगाया। झुकने से इसके बाल चेहरे की तरफ गिरने लगे थे। शुक्र है यमुना इसके दिल की धड़कन नहीं सुन सकती थी, वरना पहला इंजेक्शन वहीं लगा देती। इंजेक्शन लगते ही आदमी को अपना बाजू सुन्न होता महसूस हुआ। यमुना ने अब सुई नोक तोड़कर इंजेक्शन डस्टबिन में फेंक दिया। अब वो चमटे जैसा औजार निकाल लाई थी। साथ ही इसने तेली से गर्म पानी निकालकर एक बड़े बाउल में रखा और रुई का ढेर भी सोफे पर जमा किया। कुछ पट्टियां और दवाइयां भी इस आदमी के आसपास पड़ी थी। इसने गहरी सांस ली और अपना सर सोफे की पुश्त पर लगा दिया। देखो, मैंने सुनकर देखा है, मगर फिर भी दर्द होगा, तुम बर्दाश्त कर सकते हो। अब वो फिक्रमंद लगी। आदमी ने इस बात में सर हिलाया। तुम बस गोली निकालो, मुझे दर्द सहने की आदत है। इसने पास पड़ी एक पट्टी उठाई और नकाब के नीचे से अपने होठों में दबा ली। यमुना ने गहरी सांस ली और गोली वाली जगह से शर्ट हल्की सी फाड़कर जख्म का जायजा ली। जख्म गहरा था, पहले इसने जख्म साफ किया, फिर एक दवा लगाकर इसे खुरचा। आदमी के मुंह से गहरी जबरशुदा आवाजें निकल रही थी। दूसरे हाथ की बंद मुट्ठी इसके शदीद दर्द में होने का सबूत। पहली बार यमुना को इस पर तरस आया। इसने एक गहरी मजबूत सांस ली और एक ही बार में कट लगाए। जैसे ही गोली सामने आई, इसने एक लम्हा जाया किए बगैर इसे खींचकर निकाल लिया। आदमी के जिस्म में एक झटका आया और इसने बंद मुट्ठी सोफे के नरम सतह पर जोर से मारी। यमुना ने जल्दी से स्टिचेस लगाए, खून रोका और बह चुका खून रुई से साफ करते हुए इसकी पट्टी कर दी। इसका काम पेशावराना था। इसने बहुत जल्द गोली निकाल दी थी। आदमी मुतासिर हुआ था। मैंने गोली निकाल दी है, अब चंद दिन इस बाजू को आराम देना, जल्दी ठीक हो जाएंगे। वह इसे मशवरा देती हुई पास से उठी, हाथों से ग्लव्स उतारकर डस्टबिन में फेंके। सोफे पर बैठा आदमी अब खड़ा हो चुका था। सिपाही आराम नहीं कर सकते प्यारी डॉक्टर। इसने माथे तक हाथ ले जाकर सलाम किया और शायद मुस्कुराया। इसके लिए इसने पट्टी की जानिब इशारा करते हुए कहा, शुक्रिया, जिंदगी रही तो दोबारा मिलेंगे। वो पलटा और खिड़की तक गया। तुम हो कौन? यमुना के सवाल पर वो पलटा, गहरी नजरों से इसे देखा। एक सिपाही। दो लफ्जी जवाब देते ही वो खिड़की से बाहर कूद गया। यमुना भागकर खिड़की तक आई, लेकिन तब तक वो किसी चलावे की तरह गायब हो चुका था। यार, क्या लड़की हो तुम? वो तुम्हारे कमरे में जबरदस्ती घुसा। गन पॉइंट पर इसने अपना इलाज करवाया और इतना सब कुछ होने के बावजूद तुमने इसका चेहरा तक नहीं देखा। मोमल ने सर झटक कर खुद को जैसे समझाया, फिर नफी में सर हिलाते हुए यमुना की तरफ दोबारा मुड़े। इसके चेहरे के तासरात सदमे वाले थे। ऐसा कैसे मुमकिन है यमुना? वो चिल्लाई। यमुना ने नजर उठाकर इसे देखा। वो इसके सामने कुर्सी पर बैठी थी। प्लेट में रखा नाश्ता वैसा ही था। अलबत्ता यमुना खा रही थी, मगर ये मोमल इसे खाने दे तब ना। वो चीढ़कर दोबारा बोले, 10 बार बता चुकी हूँ कि इसका चेहरा कवर था। इसकी खूबसूरत आंखों से गहरा जबर झलकने लगा तो मोमल ने मुंह बनाते हुए दांत निकाले। बहुत कोई फिल्मी सा सीन लगता है, यकीन करना मुश्किल है, इसने आसूदगी से कहा और प्लेट में रखा सैंडविच उठा लिया। वैसे तुम इससे डर नहीं लगता क्या? वो तुम्हारा पीछा करते हैं, ये क्लिनिक तक आते हैं, और सब तो आधी रात को कोई कमरे में घुस आया। मैं तुम्हारी जगह होती तो मर ही जाती। तौबा के अंदर में सर हिलाते हुए वो सैंडविच खाने लगी। यमुना ने कॉफ़ी का एक घूंट भरते हुए गहरी सांस ली। वह रोज़ की निस्बत सुस्त लग रही थी।
शायद इसकी नींद पूरी नहीं हुई थी। डर तो मुझे भी लगा, मगर इसने मुझे कभी नुकसान नहीं पहुंचाया। और कल रात वो एक मरीज था, इसे गोली लगी थी। मदद करना मेरा फर्ज था। तुम्हारी बातों से लग नहीं रहा कि वो बुरा इंसान था। मोमल ने जरा जांचती नजरों से इसे देखा। यमुना काफी का मग थामे वाकई कुछ संजीदगी सी लग रही थी। हाँ, वो मुझे वाकई एक अच्छा इंसान लगा। कैसे मतलब? क्या अच्छा था उसमें? मोमल का मुंह तक जाता हाथ रुक गया। वाइब्स, कुछ इंसानों की वाइब्स होती हैं। मोमल वो बता देती है कि सामने वाला इंसान कैसा है। इस इंसान से मुझे हमेशा ही मुस्बत वाइब्स आएंगे। ऐसा पहली बार हुआ है कि किसी गैर महरम की मौजूदगी भी मुझे बुरी नहीं लगी। यमुना ने साफ गोई से काम लिया। वह शायद इसकी मौजूदगी की आदी हो रही थी। यमुना, तुम जानती हो ना तुम्हारा निकाह हो चुका है। मोमल ने इससे याद दिलाया। इसी बात का अफसोस है मुझे। यमुना की काफी जहर हो गई। इसका निकाह इसकी फुप्पी जाद शहरयार से हो चुका था, मगर यमुना ने कभी इस रिश्ते को दिल से कबूल नहीं किया था। इसे वो शहरयार पसंद नहीं था, इसे तो सिपाही पसंद थे। जैसे कल रात इसके कमरे में आया वो बहादुर आदमी, मगर अब किस्मत को कोसने के सिवा वो कुछ नहीं कर सकती थी। तुम्हें कैसे पता था कि वो लड़की डॉक्टर है? मुबश्शिर ने सवालिया आबरू उठाए। ये अल्मास करेगा, जिसका बाजू पट्टियों में बंद था। तकलीफ के बावजूद वो दोबारा से गन लोड करता आज के मिशन पर जाने के लिए तैयार खड़ा था। मुबश्शिर नहीं जानता था कि यलमाज इसके बारे में सब जानते हैं, सो इसने भी बताना मुनासिब नहीं समझा। इसकी क्लिनिक जा चुका हूँ 1-2 बार। इसने बंदूक की नाली एक आंख के सामने करते हुए सरसरी सा बताया। फिर दूसरी आंख बंद करते नाली का मायना किया। नाली साफ थी। इसने ठीक से पिस्तौल बंद किया। क्या मतलब है? तुम इसकी क्लिनिक जा चुकी हो, फिर भी इसने तुम्हें नहीं पहचाना? मुबश्शिर सदमे से कहते हुए इसके सामने आ रुका। यलमाज से पिस्तौल पैंट की पिछली जेब में अरसा नजर उठाई तो सामने मुबश्शिर को खड़ा पाया। मैंने चेहरा छुपा रखा था, वो कैसे पहचानती? वैसे भी मैंने इससे बात कर रहा थी कि यलमाज का अंदाज संजीदा था, गोया वो कोई आम सी बात कर रहा हो। अगर सामने भी मुबश्शिर था, वो जानता था कि यलमाज बिला वजह कोई काम नहीं करता। तो तुम इसकी क्लिनिक जाते थे मगर कभी बात नहीं की? मुबश्शिर ने और सोच अंदाज में सर हिलाया, फिर मुड़कर शरारत से यलमाज को देखा। वह बेड के किनारे बैठा जूते पहन रहा था। इसका मतलब है तुम सिर्फ इसे देखने जाते थे? मुबश्शिर हाथ पर हाथ मारते हुए हंसा। यलमाज ने गहरी संजीदगी नजरों से इसे घूरा, मगर वो हंसते हुए सर हिलाता इसके पास आ बैठा। दी मेजर यलमाज अहमद, जिनको लड़कियां बुला लगती हैं, वो अपने मसरूफ वक़्त से वक़्त निकाल कर एक लड़की को बस देखने जाते। मतलब इश्क ने आपको भी आखिर डस ही लिया। मुबश्शिर ने इसे कोहनी मारते हुए कहा तो वो थोड़ा दूर खिसका। जूते के तस्मे बांधे अब भी बाकी थे। वो झुका और चेहरा मोड़कर मुबश्शिर गधे को देखा। इश्क सांप है क्या जो डसेगा? वो चिढ़ गया था, मगर मुबश्शिर को क्या परवाह। ये ऊँट पहली बार पहाड़ के नीचे आया था। इसने तो अगले पिछले तमाम हिसाब पूरे करने थे। इश्क सांप नहीं, मगर इश्क डसता बहुत बेरहमी से है। यलमाज अहमद, इतनी बेरहमी से कि इंसान पानी भी ना मांगे। इसने फलसफियों के मान हाथ लहराकर कहा। आवाज में जज्बा भी बढ़ा, मगर यलमाज ने नफी में सर हिलाते सारी बात को नजरअंदाज किया। तस्मे बांध कर वो उठा। अगर ऐसा है तो तुम आज तक जिंदा कैसे हो? तुम्हें तो हर माह सच्चा इश्क हो जाता है। शर्ट दुरुस्त करते हुए इसने बाजू कोहनियों तक मोड़ते मुबश्शिर से पूछा। वो बेड पर इसे स्प्रिंग की तरह उछला। नाम ना लो आजकल की लड़कियों का। हम जैसे शरीफों को लूट खाया है, और आई लव यू का मैसेज लिखकर 10 बॉयफ्रेंड को भेज देती हैं, और हम भी इनके जाल में फंस जाते हैं। मगर इस बार मैं बहुत सोच समझ कर दिल लगाऊंगा। मुबश्शिर ने जैसे औद किया। पिछली बार भी यही कहा था तुमने। यलमाज ने याद करवाना जरूरी समझा। मुबश्शिर ने बुरा मुंह बनाते हुए सर झटका। तुम मेरी छोड़ो अपनी कहो, इश्क को फजूल कहने वाले। इश्क कैसे हुआ तुम्हें? मुबश्शिर ने शरारती मुस्कुराहट सजाए इसके कंधे पर हाथ रखते हुए इसकी गर्दन दबाई। बंदरों की तरह मत उछला करो यार। यलमाज ने अगले ही पर सर इसकी गिरफ्त से आज़ाद करते हुए बाल दोबारा संवारे। तुम मुझे बंदर बोलो या जो भी, मगर मेरा सवाल नहीं बदलेगा।
बताओ कब से हुआ ये इश्क? मुबश्शिर ने इस बार मज़े से आंखें मटकाईं। इश्क नहीं है, बस वो मुझे पसंद आई। पहली बार इसकी क्लिनिक किसी काम से गया था, तब वो एक बदतमीज़ मरीज के साथ भी बहुत अच्छे से बोल रही थी। यिल्माज़ ज़रा सा मुस्कुराया, जैसे इसे यमुना से हुई पहली मुलाकात याद आई हो। इसका बोलना, इसका चलना, हर बात में एक कशिश है। मैं नहीं जानता ये क्या है, मगर वो मुझे अच्छी लगी है। यिल्माज़ ने साफ गोई से कहते हुए कॉलर भी दोबारा दुरुस्त किया। चेहरे की मुस्कुराहट मुबश्शिर को उकसा रही थी। ओहो, मतलब मोहब्बत की शुरुआत है। और शुरुआत में मोहब्बत बहुत दिलनशीन लगती है ना? मुबश्शिर ने मज़े से कहते हुए इससे पूछा। वो मुस्कुरा कर शाने उचका गया। दिलनशीन का तो पता नहीं, मगर मुझे उसके पास रहना पसंद है। यिल्माज़ ने कहते ही मेज़ पर रखा अपना मोबाइल और वॉलेट उठाया, कोट बाजू पर डाला और गाड़ी की चाबियां उठाते बाहर को बढ़ा। यिल्माज़ साहब तैयार हो जाएं, असल इम्तिहान अब शुरू हुआ है। आपका। मुबश्शिर की आवाज़ पर इसके बढ़ते कदम रुके। वह पलटा और घूर कर इसे देखा। अगर ऐसा है तो इम्तिहान को फिक्र होनी चाहिए। इस बार यिल्माज़ अहमद ने चुना है, इसे सहूलत से कहते वो पलटा, दरवाज़ा बंद करते बाहर निकल गया। कमरे के बीच में खड़ा मुबश्शिर मुस्कुराकर बेड पर लेट गया, मगर वो जानता था कि यिल्माज़ अहमद ने मोहब्बत सिर्फ सुनी थी, सहनी तो अभी बाकी थी। यमुना, बच्चे अच्छे से तैयार होकर नीचे आओ, शहरयार आ गया है, इससे मिल लो। आमना बेगम ने दरवाजे से अंदर आते हुए इससे कहा, जो सुबह से जली बनी बैठी थी। माँ को देखते ही इसने अपने चेहरे के तासरात जबरन दुरुस्त किए। आप जाएं अम्मी, मैं आती हूँ, इसने नरमी से कहा। जल्दी आना वरना तुम्हारे अब्बा को अच्छा नहीं लगेगा। आमना बेगम ने इसके सर पर हाथ रखते हुए माथा चूमा और कमरे से निकल गई। यमुना ने चेहरे पर सजाई हुई जबरदस्ती की मुस्कुराहट खींच ली। अब्बा अब्बा, वो दिल ही दिल में बड़बड़ाई। बेटियों के लिए बाप आइडियल होते, और एक मेरा बाप है जिसने कभी मुझे कबूल नहीं किया, हमेशा मेरी खुशियों को मुझसे छीना, और इससे भी दिल नहीं भरा तो ये ज़बरदस्ती का रिश्ता थोप दिया। इससे किसी ने पूछा तक ज़रूरी नहीं समझा था। बस फूफू आई और रोना धोना किया, और अब्बा तो जैसे इससे जान छुड़ाने के लिए तैयार बैठे थे। मंगनी के बजाय निकाह कर लिया। यमुना ने सर झटका बेड पर पड़ा दुपट्टा उठाकर अच्छे से पिलाकर ओढ़ा। इसकी फूफो निचले पोर्शन में रहती थी। शहरियार बहुत सालों बाद लौटा था। इनका निकाह भी ऑनलाइन हुआ था। यमुना आज 5 सालों बाद इससे मिलने वाली थी। इसने ज़बरदस्ती की मुस्कुराहट दोबारा सजा ली और बाहर सबके साथ जाकर बैठ गई। फूफो ने इसे अपने पास बिठा लिया। तभी इसकी आवाज़ सुनाई दी, कैसी हो यमुना? संजीदा लहजा था मगर अजनबी। यमुना ने सर उठाकर इसे देखा। दोनों की नज़रें मिली, मगर यमुना ने फौरन नज़र हटा ली। मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? इसे मजबूरन पूछना पड़ा। देखने में वो काफ़ी खूबरू था, मगर वो क्या करती, इसका दिल तो किसी और की सियाह आंखों में अटका था। भाई नदीम, आज तो मैं रुखसती की तारीख लेकर ही जाऊंगी। फूफो अब अपनी पुरानी टोन में आ गई। यमुना का सांस रुकने लगा था। मैं अम्मी की मदद करवाती हूँ। वो बहाना बनाते हुए वहाँ से उठ गई। शर्माई गई लगता है, फूफो मुस्कुराई, लेकिन शहरियार मुस्कुरा भी ना सका। वो इसकी नागवारी एक ही नज़र में भांप चुका था। खाना खुशगवार माहौल में खाया गया, मगर शहरियार मुझसे यमुना का एक ग्रेज महसूस कर रहा था। इसकी नापसंदगी की वो इसके रवैये से महसूस कर सकता था। वो इससे बात करना चाहता था, मगर मौका ही नहीं मिल रहा था। खाने के बाद सबको चाय इसने बनाकर दी थी, और फिर नींद का बहाना बनाकर वो कमरे में चली गई थी। रुखसती की तारीख अगले माह की तय हुई थी, और यमुना की जिंदगी में मोहब्बत का दायरा तंग होता जा रहा था जब खिड़की के पट आहिस्ता से खुले। एक साई की तरह वो कमरे में दाखिल हुआ। चेहरा आज भी नकाब से ढका था। वो आराम से चलता हुआ गहरी नींद में सोई लड़की तक आया। इसकी नज़रों का अर्तकाज था कि वो अचानक उठकर बैठ गई। यमुना ने हाथ बढ़ाकर साइड लैंप रोशन किया तो वो सामने खड़ा था। यमुना यकदम बिस्तर से उतरी। तुम फिर क्यों आ गए? वो खौफ से बोले। सामने खड़ा इंसान मुस्कुराया। इसकी आंखों की चमक जैसे बढ़ गई थी। दिन भर मेरे बारे में सोचती हो, अब जब सामने आया हूं तो कहती हो क्यों आए? वो चंद कदम इसके नज़दीक आया। वो 2 कदम पीछे हटी। मैं तुम्हारे बारे में क्यों सोचूंगी? यमुना की पेशानी पर नन्हे कतरे चमकने लगे थे। वो बेख्याली में पीछे हटती जा रही थी।
وہ اس لیے کہ میں تمہارے دل اور دماغ پر چھایا ہوا ہوں، میں تمہارا عشق بنتا جا رہا ہوں۔ مسکراہٹ امیز لہجہ لیے وہ اس کی جانب بڑھ رہا تھا۔ کمرے میں پھیلی مدھم روشنی یمنا کی اڑی رنگت کسی خواب کے مائن تھی۔ ایسا کچھ نہیں ہے، تم غلط سمجھ رہے ہو۔ یمنا نے ایک قدم مزید پیچھے لیا، گردن پر بھی پسینہ جمکنے لگا تھا۔ میں بالکل ٹھیک سمجھ رہا ہوں، تم بس میرا عشق بن چکی ہو اور میں تمہاری محبت۔ وہ اس کے بالکل نزدیک آ رکا۔ ایسا کچھ نہیں ہے، میرا نکاح ہو چکا ہے، وہ گھبرا کر بولی۔ پیچھے ہونا چاہیے مگر دیوار سے ٹکرائی، اور وہ جو مسکرا رہا تھا یکدم اس کی آنکھیں سرد ہو گئیں۔ اس نے یکدم یمنا کے دائیں بائیں بازو سختی سے جمائے، فرار کا راستہ بند کیا۔ تم صرف میری ہو، یہ بات یاد رکھنا، اور رہی بات اس نکاح کی تو میں اسے دیکھ لوں گا، وہ شدت سے بولا۔ آنکھوں سے جیسے چنگاریاں نکل رہی تھی۔ اس کی تیز چلتی سانسوں کی تپش یمنا کو اپنے چہرے پر محسوس ہو رہی تھی۔ یمنا نے ڈر کے مارے آنکھیں بند کر لی تھی، چند پل تو جیسے سانس بھی روک لیا تھا۔ کچھ لمحوں بعد جب اس نے آنکھیں کھولی تو سب غائب تھا، وہاں کوئی نہیں تھا۔ وہ جیسے آیا تھا ویسے ہی چلا گیا، اور یمنا کو ایسے لگا تھا جیسے ساری دنیا اندھیر ہو چکی ہے۔ ایک طرف اس کی شادی طے تھی اور دوسری طرف یہ نقاب پوش۔ ہر طرف سے راستے بند ہو رہے تھے اور وہ اس اندھیرے میں تنہا کھڑی رہ گئی تھی۔ وہ کہتی ہے اس کا نکاح ہو گیا۔ یہ الماس جھولنے والی کرسی پر بیٹھا تھا، چہرے پر تناؤ تھا، گھنٹے سے وہ بس سگریٹ پھونک رہا تھا۔ اگر نکاح ہو گیا تو اب کیا کیا جا سکتا ہے؟ مبشر اس کی حالت پر پریشان تھا۔ پہلی بار وہ یوں ٹوٹا بکھرا محسوس ہو رہا تھا۔ مجھے اس سے عشق ہو گیا ہے۔ تم ٹھیک کہتے ہو، عشق کا ڈسا پانی بھی نہیں مانگتا۔ وہ گہرے قریب میں مبتلا لگتا تھا۔ تم نے بھی محبت کی تو بھی ایسی لڑکی سے جو نکاح شدہ ہے۔ اب میں تمہاری مدد کروں بھی تو کیسے کروں؟ مبشر نے بے بسی سر جھٹکا۔ یہ الماس کی جھولتی کرسی یک مشت رک گئی۔ نکاح پر اگر وہ خوش ہوتی تو شاید میں اپنی محبت بھلا دیتا، مگر وہ تو جیسے زبردستی باندھ دی گئی ہے۔ رشتوں میں کچھ کہتی بھی نہیں ہے، بس وہ سب کیے جا رہی ہے جو اس کے والد چاہتے ہیں۔ یہ الماس پہلی بار بے بس لگا تھا۔ تم اس کے بارے میں اتنا سب جانتے ہو تو مدد کرو نا اس کی۔ مبشر اس کے پاس آ کر کھڑا ہوا۔ میں کیسے مدد کروں؟ اس کے والد بہت سخت مزاج آدمی ہے، اگر میں نے کچھ بھی کیا تو وہ اسے مار ڈالیں گے۔ اتنی نفرت کرتے ہیں وہ اپنی ہی بیٹی سے۔ مبشر کو حیرت ہوئی تھی۔ یہ الماس نے تلخی سے سر ہلایا، صوفے پر بیٹھے بولا، انہیں بیٹا چاہیے تھا مگر بیٹی پیدا ہو گئی، اور اللہ کو بھی یہی منظور تھا کہ بیٹی سے نفرت کرنے والے کے گھر بس بیٹی ہی ہو۔ یمنا کی پیدائش کے وقت کچھ کمپلیکیشن ہو گئی اور یمنا کی ماں دوبارہ ماں نہیں بن پائی، اس لیے یمنا کے فادر اسے منحوس ہی سمجھتے ہیں اور شاید نفرت بھی کرتے ہیں۔ یہ الماس کے چہرے پر بہت گہرا دکھ تھا، جیسے وہ بہت اذیت میں تھا۔ مبشر اس کی حالت سمجھ سکتا تھا۔ اب تم کیا کرو گے یلماس؟ مبشر نے پریشانی، وہ کسی گہری سوچ میں ڈوبا تھا، شاید کسی فیصلے پر پہنچنا چاہتا ہے۔ یار اس کی کلینک آیا تھا، وہ اپنی کرسی پر بیٹھی تھی، اس کے چہرے پر گھبراہٹ صاف نظر آ رہی تھی۔ میں تم سے بات کرنا چاہتا ہوں یمنا، شہریار نے دھیمے لہجے میں کہا۔ جی کیا بات کرنی ہے آپ نے؟ یمنا نے لہجے کو مضبوط کرتے ہوئے جواب دیا۔ شہریار کرسی پر تھوڑا آگے ہو کر بیٹھا اور براہ راست اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ مجھے بتاؤ یمنا، تم پریشان، کیا تم اس شادی سے خوش نہیں ہو؟ یمنا نے چند لمحے نظر اٹھا کر اسے دیکھا اور پھر اس کی آنکھوں میں نمی سے چمکنے لگی۔ میری خوشی یا ناخوش ہی کی اس گھر میں پرواہ ہی کسے؟ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی رونے لگی تھی۔ تو کیا تم سچ میں اس رشتے سے خوش نہیں ہو؟ شہریار بے یقینی سے اس کی آنسو دیکھ رہا تھا۔ میں خوش نہ بھی ہوں تو کیا شہریار، نکاح تو ہو چکا ہے، اب کیا ہو سکتا ہے؟ یمنا نے ٹیشو باکس سے ٹیشو نکال کر آنسو، شہریار نے کچھ کہنے کے لیے لب کھولے مگر پھر خاموش ہو گیا۔ آپ یہاں سے چلے جائیں پلیز۔ یمنا نے اسے جانے کا کہا تو وہ خاموشی سے اٹھا اور بغیر کچھ کہے چلا گیا۔ شام کو جب یمنا نے مومل کو سب بتایا تو وہ غصے میں اس پر برسی۔ وہ تم سے خود پوچھ رہا تھا تو بتا دیتی نا کہ تم کسی اور کو پسند کرتی ہو۔ مومل کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ یمنا کو رکھ کر 2 تھپڑ لگاتی۔ میں اس کے نکاح میں ہوں، کیسے اسے بتاتی کہ میں کسی اور سے؟ یمنا نے جملہ ادھورا چھوڑ کر اپنا سر ہاتھوں میں گرا لیا۔ تو پھر تم ایک کام کیوں نہیں کرتی؟ کھلا کا کیس کر دو۔ تمہارے بابا شہر سے باہر ہیں، ان کے آنے تک کام نپٹ جائے گا۔
مومل نے اسے حل بتایا۔ میں کیسے کیس کروں؟ اس کے لیے وکیل کرنا پڑے گا اور میرا بینک اکاؤنٹ بابا کے نام پر ہے۔ اگر کوئی بڑی رقم نکلوائی تو فوراً انہیں پتہ چل جائے گا۔ تو تم ایک کام کرو، شہریار کو بولو کہ وہ تمہیں حق مہر کے پیسے دے دے۔ تم ان پیسوں سے خلا کا کیس دائر کر دینا۔ مومل نے کچھ سوچ کر دوبارہ کہا، اور اگر اس نے پوچھا کہ کیوں مانگ رہی ہو پیسے تو کہو گی۔ یمنا نے چڑھ کر اسے دیکھا۔ وہ مسائل کم کرنے کی بجائے مزید الجھا رہی تھی۔ نہیں پوچھے گا، اور اگر پوچھا بھی تو کہہ دینا کہ یہ تمہارا حق ہے، تم لینا چاہتی ہو۔ مومل نے اعتماد سے کہا۔ کچھ دیر کے لیے یمنا واقعی خاموش ہو گئی۔ مگر جب ابا کو پتہ چلے گا کہ میں نے کھلا لینا چاہیے تو وہ مار ڈالیں گے مجھے۔ مومل نے سر پر ہاتھ مارا، گویا اپنی قسمت پر ماتم کر رہی ہو۔ ایک بار شہریار خلا کا نوٹس دیکھے گا تو تمہیں خود ہی طلاق دے دے گا۔ پھر تمہیں کوئی کچھ نہیں کہے گا، تمہارے ابا بھی نہیں۔ اور اگر شہریار نے طلاق نہیں دی تو یمنا نے اگلا سوال کیا۔ دے دے گا، ویسے بھی تم اسے یہ تو بتا ہی چکی ہو کہ تم اسے پسند نہیں کرتے، اور اگر زیادہ کچھ کہے تو بتا دینا کہ تم کسی اور سے محبت کرتی ہو، پھر تو وہ لازمی طلاق دے گا۔ مومل نے اپنی آنکھیں مٹکاتے ہوئے سارا پلان بتایا۔ یمنا گہری سوچ میں ڈوب گئی۔ اسے کچھ تو کرنا تھا، شاید یہی وہ راستہ تھا جس سے وہ اس شادی سے بچ سکتی۔ اگلے دن صبح صبح یمنا شہریار کے کمرے میں پہنچ گئی، وہ جو آفس جانے کے لیے تیار کھڑا تھا۔ اسے دروازے میں دیکھ کر چونکا۔ یمنا تم یہاں اس وقت؟ وہ مجھے آپ سے کچھ بات کرنی ہے۔ یمنا نے بلا وجہ ہی ہاتھوں کی انگلیاں مروڑی۔ شہریار گہری نظروں سے اسے دیکھنے لگا۔ وہ بے حد نروس لگ رہی تھی۔ ہاں بولو، میں سن رہا ہوں، شہریار نے اپنی ٹائی کی ناٹ درست کرتے ہوئے کہا۔ شہریار لالا، مجھے میرے حق مہر کے پیسے چاہیے، وہ آنکھیں میچتے بولی تو شہریار نے حیرت سے بن میں اچکا لی۔ کل تک وہ زبردستی کے نکاح پر رو رہی تھی اور آج اس کے سامنے کھڑی تھی، حق مہر کی رقم مانگ رہی تھی۔ تمہاری جرت کو میں داد دیتا ہوں، پر میں اب تمہارا لالا نہیں رہا، سمجھی؟ وہ بے رخی جتاتے ہوئے بولا۔ وہ اس بات سے بھی خبر تھا کہ یمنا یہ رقم خلا کا کیس کرنے کے لیے مانگ رہی تھی۔ شہریار نے کچھ سوچ کر اسے رقم دے دی، مگر پھر وہ پتھر ہو گیا جب اگلے دن اس کے آفس میں خلا کا نوٹس پہنچا۔ وہ غصے سے پاگل ہوتا ہوا گھر پہنچا اور یمنا کو بازو سے دبوچ کر اپنے کمرے میں لے گیا اور اعلان کر دیا کہ رخصتی ہوگی نہیں، لالا میں آپ کو طلاق دیتی۔ یمنا چلائی۔ شہریار نے اسے جھٹکے سے بیڈ پر پھینکا۔ تم مجھے طلاق نہیں دے سکتی بیوقوف لڑکی، یہ حق تمہارے پاس نہیں ہے۔ شہریار نے جیسے اسے آئینہ دکھایا وہ بل کھا کر بیڈ سے اٹھی۔ میں تمہارے ساتھ نہیں رہنا چاہتی، سنا تم نے؟ میں کسی اور سے محبت کرتی ہوں، وہ چیخی۔ شہریار نے اگلے ہی پل اس کا چہرہ آئینی گرفت میں دبوچ لیا، جس سے وہ پھڑ پھڑا کر رہ گئی۔ کیا کہا تم نے؟ شہریار کی سخت آواز گونجی اور یمنا کا سارا سانس جیسے نچڑ گیا۔ خبردار، خبردار، جو آئندہ کسی غیر مرد کا نام لیا زبان کھینچ لوں گا۔ شہریار نے اسے جھٹکا دے کر دوبارہ بیڈ پر گرایا۔ آج کے بعد تم صرف میری بیوی ہو، تم پر صرف میرا حق ہے، میرے علاوہ تم کسی کے بارے میں سوچو گے بھی نہیں۔ شہریار وہیں کھڑے کھڑے اسے وارن کرنے لگا۔ میں کبھی تم سے محبت نہیں کروں گی، تم یاد رکھنا۔ یمنا سس کر رونے لگی۔ کہاں وہ اس سے طلاق لینا چاہتی تھی اور کہاں نوبت یہ آ گئی تھی کہ وہ اس کے کمرے میں پہنچ چکی تھی۔ ندیم صاحب کو وہ پہلے ہی بتا چکا تھا، اس لیے کسی نے بھی اس کی اچانک رخصتی پر اعتراض نہیں کیا تھا۔ رشتے داروں کے لیے ولیمے کی تقریب اگلے دن ہی رکھ دی گئی تھی۔ مجھے تمہاری محبت چاہیے بھی نہیں یمنا بیوی، مجھے تم صرف بیوی کے روپ میں چاہیے، اور یہ مت سوچنا کہ تمہارا رونا دھونا مجھ پر اثر کرے گا۔ میں اپنے حقوق تو تم سے لے کر ہی رہوں گا۔ وہ اپنی شرٹ کے اوپری بٹن کھولتا ہوا یمنا کی جانب بڑھا۔ وہ سہم کر بیڈ کے کونے میں جا بیٹھے، آنسو سے بھری آنکھیں مزید خوبصورت لگ رہی تھی۔ شہریار نے ایک جھٹکے سے کھینچ کر قریب کیا۔ نہ یمنا کے آنسو کام آئے نہ ہی صدائیں۔ اس رات ان کا رشتہ ہر طرح سے مکمل ہو گیا تھا۔ اللہ، مجھے کس بات کی سزا ملی ہے؟ آخر میں نے کیا گناہ کیا تھا جو یوں مجھے اذیت مل رہی ہے؟ اور سجدے میں گری شکایت کر رہی تھی۔ اس کی سسکیاں سن کر شہریار گہری نیند سے جاگا تھا۔ نیم روشنی میں وہ زرد سی دکھائی دے رہی تھی۔ شہریار کو یکدم رات کو اس کا رویہ یاد آیا۔ یکدم ڈھیر ساری شرمندگی نے اسے گھیر لیا۔ میں تمہیں دکھ نہیں دینا چاہتا تھا، مگر میں تم سے الگ بھی نہیں ہو سکتا یمنا۔ وہ گہرے دکھ سے سوچنے لگا۔ وہ اب دعا مانگ رہی تھی۔
बचपन की मोहब्बत हो, तुम ऐसे कैसे जाने देता तुम्हें? नामुमकिन था कि तुम्हें किसी और के साथ देखता, और तुमने तो खुलाकर नोटिस ही भेज दिया मजबूरन। मुझे ये सब कुछ करना पड़ा, मुझे माफ़ कर देना। वो वो दिल में बहुत शर्मिंदा था, मगर चेहरे पर वही संजीदगी थी। वो जान नमाज उठाते उठी तो नजर जाग चुके शहरियार पर पड़ी। शहरियार ने यकदम ही चेहरे के तासरात नरम किए, उड़कर इसके करीब आया। क्या बात है, दुपट्टे में तो ज्यादा हसीन लग रही है। शहरियार शौक हुआ। यमुना ने नागवारी सजाए चेहरा मोड़ लिया। आप मुझसे बात ना करें तो ज्यादा बेहतर है, वो सख्ती से बोली। तुमसे नहीं करूं तो किससे करूं? शहरियार ने कहा तो वो गुस्से से इसकी जाने मुड़ी। जिससे मर्जी करे, मगर मेरे सामने ना आए। बहुत तकलीफ दी है आपने मुझे। जाने क्यों इसकी आंखें झलक गई। जितनी तकलीफ दी है इतनी मोहब्बत भी दूंगा, ये वादा है मेरा। शहरियार ने हाथ बढ़ाकर इसकी नम पलकों को छुआ। वो यकमश्त पीछे हटी। अब ये हमदर्दी दिखाने की जरूरत नहीं है, यमुना ने तल्खी से कहते रुख मोड़ लिया। शहरियार ने बड़ा हाथ वापस खींच लिया। लब दांतों दबाए वो खड़ा रह गया। वो जहाँ नमाज वापस रखती कमरे से निकल गई और नाश्ते के वक्त बाहर आया था। यमुना के घर वाले नाश्ता ले आए थे। माहौल खुशगवार था। यमुना बाजार मुस्काज भी खींचा खींचा सा था। नाश्ते के बाद पार्लर वाली आ गई थी। यमुना तैयार होने चले गई। शहरियार कुछ देर घर से बाहर निकल आया था। तुम्हारी समझ नहीं आती मुझे यार, एक तरफ तुम इससे मोहब्बत करते हो और दूसरी तरफ इसे तकलीफ भी देते हो। मुबश्शिर इसके सामने बैठा था। ये अलमाज के चेहरे पर गहरी अजियत रकम थी। इसे मेरी मोहब्बत क्यों दिखाई नहीं देती? एक अजनबी जो इससे मिला, इससे मोहब्बत वो कर सकती है, मगर मैं जो इसका शोहर हूँ, मुझसे मोहब्बत क्यों नहीं करती वो? शहरियार ये अलमाज अहमद पहली बार इतने बेबस और टूटा बिखरा लग रहा था। तुम भी तो इसके साथ चोर पुलिस खेल रहे हो। बता दो इसे कि तुम कौन हो। मुबश्शिर ने सादा सा हल पेश किया, मगर शहरियार ने सर नफी में हिलाया। ये अलमाज इसका सीक्रेट नाम था, जो सिर्फ इसके दोस्त जानते थे। मैं चाहता हूँ कि वो मुझसे मोहब्बत करे, बिना मुझे जाने। गधे, तो वो तुमसे ही मोहब्बत करने लगी, बिना तुम्हें देखे। मुबश्शिर ने इसे जैसे याद दिलाया था। शहरियार चौंक कर इसके जाने मुड़ा। मगर शहरियार से तो नफरत करती है ना? वो मुतमिन नहीं था। ए शहरियार, तुमने इस वक्त भी कहा दिया, बस हाथ पकड़ा और दोस्ती करवा ली। ऐसा कौन करता है? मुबश्शिर ने इस अफसोस से देखा। इसे भी तो हक मेहर की रकम से खोला का नोटिस नहीं भेजा चाहिए था। शहरियार ने गहरी जबरशुदा सांस ली। तुम्हें पता है कितना गुस्सा आया था मुझे वो नोटिस देखकर? शहरियार ने बंद मुट्ठी सोफे की हथी पर मारी। वैसे ही बड़ी चालाक हक मेहर की रकम से ही जान छुड़वा रही थी। मुबश्शिर हंस दिया। शहरियार ने घूरकर इसे देखा, फिर जैसे यमुना की बेवकूफ़ी पर इसे भी हंसी आई। अच्छा हुआ जो भी हुआ, अब कम से कम वो मुझसे जान छुड़ाने की कोशिश तो नहीं करेगी। देखते ही मुबश्शिर के कहने पर शहरियार की मुस्कुराहट गहरी हुई। बॉटम ग्रीन लॉन्ग मैक्सी पहने वो किसी शहजादी के माइंड लग रही थी। जब आइजल से चलती वो आई, शहरियार स्टेज पर खड़ा था। क्रीम रंग के 3 पीस में वो बहुत चार्मिंग लग रहा था, लेकिन जैसे ही इसकी नज़र यमुना पर पड़ी थी, वो एक पल के लिए जैसे अपने हवास ही खो बैठा था। कितनी खूबसूरत लग रही थी वो। शहरियार मुंह खोले इसे देखे गया। मुंह बंद कर ले तेरी ही। मुबश्शिर ने इसे टहू कह दिया। इसने हड़बड़ा कर मुबश्शिर को घूरा। बकवास बंद कर, अपनी कबाब में हड्डी। वो बड़बड़ाता दोबारा यमुना की जानिब मुड़ा। अस्तगफिरुल्लाह, शादी को 1 दिन नहीं हुआ और आंखें माथे पर सजा ली। जनाबनी, बाद में तो तुम पहचानोगी ही नहीं। मुबश्शिर ने लड़ाका औरतों की तरह इसे कहा तो वो मुंह बनाता हुआ बोला, तो तुम बाद में मुझसे मिलने आओगे ही क्यों? शहरियार यलमास बिन चुका था। मुबश्शिर ने कहा, कुछ कहना चाहा, मगर यमुना पर मोमल का हाथ थामे स्टेज के करीब आ चुकी थी। शहरियार मुबश्शिर को नज़रअंदाज करते स्टेज से नीचे उतरा और यमुना का हाथ थामते इसे स्टेज पर ले गया। दोनों एक दूसरे के साथ मुकम्मल लग रहे थे। हर कोई इनकी तारीफ कर रहा था, लेकिन यमुना का दिल कहीं और ही अटका था। मोमल ने इससे माफ़ी मांगी थी। इसकी गलती की वजह से बाद में होने वाली शादी इतनी जल्दी हो गई थी, मगर यमुना ने नसीब का लिखा कहकर सब कबूल कर लिया था। मगर वो कहाँ जानती थी कि सिर्फ कह देने से दिल नहीं बदलता। शहरियार की नज़रें बार बार इसकी जानिब उठ रही थी।
وہ اس کی تعریف کر رہا تھا مگر اسے کچھ اچھا نہیں لگ رہا۔ کھانے کے بعد فوٹو سیشن کا دور چلا مگر شہریار نے کسی غیر مرد کی موجودگی میں تصاویر بنانے سے منع کر دیا، اس لیے ان کی تمام فوٹو شوٹ مومل کو کرنا پڑا۔ اصل ہنگامہ تو تب ہوا جب ایک آنٹی یمنا کے پاس آئی، باقی سب بھی اسٹیج پر ہی بیٹھے تھے، مہمان اب جا ہی رہے تھے۔ کیا بات ہے، سنا تھا رخصتی اگلے ماہ ہے، اتنی جلدی کیوں کی؟ کیا لڑکی میں کوئی برائی ہے؟ ان کے لہجے کا طنز اتنا گہرا تھا کہ سب شوکے رہ گئے تھے۔ شہریار کی ماں نے بات سنبھالنی چاہی مگر وہ آنٹی کہاں چپ ہونے والی تھی۔ ارے بھائی، ہم تو سیدھی بات کرنے والے لوگ ہیں، زمانہ بہت خراب ہے، آج کل کی لڑکیوں کا کیا بھروسہ، شادی سے پہلے ہی کوئی گل نہ کھلا بیٹھے جس کی وجہ سے ماں باپ کو یوں منہ چھپانے کے لیے جلدی میں بیٹی کی رخصتی کرنی پڑتی ہے۔ انہوں نے نخوت سے کہتے یمنا کو سر سے پاؤں تک دیکھا، جیسے اس کے کردار کو اپنی نظروں سے ناپ رہی ہو۔ یمنا کا چہرہ سفید پڑ گیا، آنکھوں میں آنسو کا سمندر امڑ آیا۔ اس سے پہلے کہ کوئی اور کچھ کہتا شہریار کی گہری اور پرسکون آواز گونجی۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھا یمنا کے پاس آ کر کھڑا ہو گیا۔ بس بہت ہو گیا آنٹی، اس کے لہجے میں برفانی سرد مہری تھی۔ یمنا اب میری بیوی ہے، شہریار یلماز کی عزت ہے اور میں اس کے خلاف ایک لفظ بھی برداشت نہیں کروں گا۔ اس نے آنٹی کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، آپ کو اندازہ بھی ہے کہ آپ کس پر الزام لگا رہی ہیں؟ یہ یمنا ہے جس کے کردار اور پاکیزگی کی قسم کھائی جا سکتی ہے۔ ہماری شادی جلدی ہوئی یا دیر سے یہ ہمارا ذاتی فیصلہ تھا، آپ کو اس پر تبصرہ کرنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ پھر وہ مجمع کی طرف مڑا اور بلند آواز میں بولا، سن لے سب، آئندہ میری بیوی کے بارے میں کوئی بھی ایسی بات کرے گا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ اور یہ کہتے ہوئے اس نے نرمی سے یمنا کا ہاتھ تھاما جو صدمے کی حالت میں بت بنی بیٹھی تھی۔ چلو یمنا، وہ اسے لے کر کسی کی پرواہ کیے بغیر ہال سے باہر نکل گیا۔ پیچھے میں مبشر اور مومل صورتحال سنبھالنے کے لیے رہ گئے۔ کمرے میں آتے ہی یمنا کے ضبط کا بندھن ٹوٹ گیا، وہ وہیں دروازے کے پاس بیٹھ کر پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ اس کی سسکیاں پورے کمرے میں گونج رہی تھی۔ شہریار نے دروازہ بند کیا اور اس کے پاس گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ یمنا، اس نے نرمی سے پکارا، میری طرف دیکھو۔ یمنا نے نفی میں سر ہلایا اور اپنا چہرہ ہاتھوں میں چھپا لیا۔ کچھ نہیں ہوا یمنا، تم ان کی باتوں کو دل پر مت لو، کہنے دو جسے جو کہنے، مجھے سچ پتہ ہے، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ اس نے یمنا کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے تسلی دی، ساتھ ہیں آپ میرے۔ یمنا نے روتے ہوئے سرخ آنکھوں سے اسے دیکھا، اس کے لہجے میں دکھ نہیں غصہ تھا۔ یہ سب آپ کی وجہ سے ہوئے، وہ سسکی، صرف آپ کی ضد کی وجہ سے میرا اور میرے گھر والوں کا تماشا بنے۔ آپ نے ہی مجبور کیا تھا نا اس رخصتی کے لیے، آج مل گیا سکون آپ کو سب کے سامنے مجھے بے عزت کروا کے۔ شہریار اس کی الزام پر ساکت رہ گیا۔ وہ کچھ کہنا چاہتا تھا مگر یمنا کے آنسو اور اس کے الفاظ نے اسے بے زبان کر دیا تھا۔ شہریار کے پاس الفاظ نہیں تھے۔ یمنا کا ہر ایک لفظ تیزاب بن کر اس کی روح میں اتر رہا تھا، اور جس لڑکی کے لیے دنیا سے لڑ گیا تھا آج وہی اسے اپنے دکھوں کا صبر ٹھہرا رہی تھی۔ یمنا میری بات سنو، اس نے ٹوٹی ہوئی آواز میں کہنا چاہا۔ مجھے کچھ نہیں سننا، وہ چیخی، اس کی آواز میں بے پناہ تھکن اور غصہ تھا۔ آپ جائیں یہاں سے، مجھے اکیلا چھوڑ دیں۔ شہریار بے بسی اسے دیکھتا رہا۔ کمرہ قیمتی فرنیچر اور پھولوں سے سجا تھا مگر اس وقت وہ کسی قید خانے سے کم نہیں لگ رہا تھا۔ وہ خاموشی سے اٹھا اور صوفے پر جا کر بیٹھ گیا۔ اسے امید تھی کہ شاید وقت یمنا کے زخموں پر مرہم رکھ دے گا، مگر وقت کے گزرنے کے ساتھ یمنا کی بے رخی بڑھتی ہی چلی گئی۔ وہ اس سے بات کرتی تو صرف ضرورت کے تحت۔ شہریار محبت سے اس کی طرف دیکھتا تو وہ نظریں پھیر لیتی، وہ اس کے لیے تحفے لاتا، اس کی پسند کا کھانا منگواتا، مگر یمنا کی آنکھوں میں ویرانی کم نہ ہوتی۔ وہ اکثر راتوں کو کھڑکی کے پاس کھڑی اس نقاب پوش کو یاد کرتی جس نے ایک رات اس نے نقاب پوش کے بازو سے گولی نکالی تھی۔ وہ اس کا چہرہ تو نہ دیکھ سکی تھی مگر اس کی مہک، اس کی آواز، اس کا مضبوط وجود اس کے دل میں وہ دماغ پر نقش تھا۔ وہ سوچتی تھی کہ کاش اس کی زندگی اس اجنبی کے ساتھ جڑی ہوتی، نہ کہ شہریار کے ساتھ جس نے زبردستی اسے اپنی زندگی میں شامل کیا تھا۔ ایک دن شہریار شرٹ بدل رہا تھا کہ یمنا کی نظر اس کے بازو پر پڑی، ایک گہرا پرانا زخم، بالکل ویسا ہی جیسا گولی لگنے سے بنتے۔ یمنا کا دل دھک سے رہ گیا، اسے وہی رات یاد آئی تھی۔ یہ نشان کیسے ہے؟ اس نے ہمت کر کے پوچھا۔ شہریار نے چونک کر اپنے بازو کو دیکھا، جلدی سے آستین نیچے کر لی۔
کچھ نہیں، ایک پرانی چوٹ ہے۔ اس کے لہجے میں گریز تھا۔ پرانی چوٹ؟ یہ تو گولی کا نشان لگتا ہے۔ یمنا کی آواز میں شک تھا۔ کہنا کچھ نہیں ہے، تم ان باتوں کو چھوڑو، شہریار نے بات ٹالتے ہوئے کہا اور کمرے سے باہر نکل گیا۔ یمنا وہیں کھڑی رہ گئی۔ اس کا دماغ معاف ہو رہا تھا۔ کیا یہ ممکن ہے؟ کیا شہریار ہی نہیں، وہ اتنا روکھا اور ضدی شخص، وہ مہربان نقاب پوش نہیں ہو سکتا؟ اس نے اس خیالوں کو جھٹک دیا، مگر ایک شک کا بیج اس کے دل میں بو دیا جا چکا تھا۔ کچھ دنوں بعد یمنا کی طبیعت بگڑنے لگی۔ اسے متلی اور چکر آنے لگے۔ شہریار سے زبردستی ڈاکٹر کے پاس لے گیا۔ چیک اپ کے بعد جب ڈاکٹر نے انہیں ماں باپ بننے کی خوشخبری سنائی تو شہریار کی خوشی کی انتہا نہ رہی۔ اس نے ڈاکٹر کا شکریہ ادا کیا اور یمنا کا ہاتھ تھام لیا۔ یمنا، سنا تم نے؟ ہمارا بچہ آنے والا ہے۔ اس کی آنکھوں میں بے پناہ محبت اور خوشی تھی، مگر یمنا کا چہرہ سپاٹ تھا۔ اس کے اندر خوشی کی ایک لہر بھی نہیں اٹھی۔ اسے لگا جیسے اس کی قید کی زنجیریں اور مضبوط ہو گئی ہیں۔ یہ بچہ اسے ہمیشہ کے لیے شہریار سے باندھ دے گا۔ یہ اس رشتے کی نشانی ہوگا جسے وہ دل سے قبول ہی نہیں کر پائی تھی۔ گھر آ کر شہریار نے سب کو یہ خوشخبری سنائی۔ ہر طرف خوشی کا سما تھا، مگر یمنا اپنے کمرے میں بیٹھی اندر ہی اندر کر رہی تھی۔ اس نے ایک فیصلہ کر لیا تھا، ایک خوفناک فیصلہ۔ اگلے دن جب شہریار کام پر گیا، یمنا چپکے سے گھر سے نکلی اور ایک کلینک پہنچ گئی۔ اس نے ڈاکٹر سے ابارشن کے لیے بات کی۔ ڈاکٹر نے اسے سمجھانے کی کوشش کی، مگر یمنا اپنے فیصلے پر اٹل تھی۔ اسے آپریشن تھیٹر میں لایا گیا۔ اس کا دل ڈوب رہا تھا، مگر دماغ پر ضد سوار تھی۔ ڈاکٹر نے پریسس شروع ہی کیا تھا کہ دروازہ دھڑام سے کھلا اور شہریار طوفان کی طرح اندر داخل ہوا۔ اس کی آنکھیں غصے سے لال انگارہ ہو رہی تھی۔ رک جاؤ، وہ چیخا۔ ڈاکٹر اور نرسیں سہم گئی۔ یمنا نے اسے دیکھا تو اس کی اوسان خطا ہو گئے۔ شہریار نے آگے بڑھ کر یمنا کا بازو پکڑا اور اسے اٹھایا۔ یہ کیا کر رہی ہو تم؟ ہوش میں تو ہو؟ چھوڑو مجھے۔ یمنا نے کمزوری سی مزاحمت کی۔ شہریار اسے کھینچتا ہوا کلینک سے باہر لے آیا۔ گاڑی میں بٹھا کر اس نے غصے سے دروازہ بند کیا۔ گھر تک کا راستہ خاموشی میں کٹا، مگر یہ وہ خاموشی تھی جو کسی بھی طوفان سے زیادہ ہولناک نہ تھی۔ گھر پہنچ کر وہ اسے سیدھا کمرے میں لے گیا۔ تم ایسا سوچ بھی کیسے سکتی ہو یمنا؟ اس کی آواز میں اب وہ نرمی نہیں، ایک کاٹ دار سرد مہری تھی۔ تم میرے بچے کو مارنے چلی گئی تھی۔ یمنا خاموش کھڑی رو رہی تھی۔ جواب دو مجھے، وہ دھاڑا۔ کیا میں اتنا برا ہوں؟ کیا مجھ سے تمہاری نفرت ہمارے بچے کی جان سے بھی بڑھ گئی؟ صرف میرا بچہ نہیں تھا، تمہارا بھی تھا، ہمارا تھا۔ شہریار کا چہرہ دکھ اور غصے سے تمتما رہا تھا۔ تم نے آج ثابت کر دیا کہ تم مجھ سے نہیں، اپنی انا سے محبت کرتی ہو۔ تم نے میرے پیار کو، میری ہر کوشش کو ٹھکرا دیا۔ یمنا کے پاس کہنے کو کچھ نہیں تھا۔ آج پہلی بار اسے اپنے کیے پر شدید شرمندگی ہو رہی تھی۔ شہریار کی آنکھوں میں موجود دکھ اسے اندر تک گھائل کر گیا تھا۔ اس نے کچھ بولنے کے لیے منہ کھولا، مگر شہریار نے ہاتھ اٹھا کر اسے روک دیا۔ بس، اب کچھ کہنے کی ضرورت نہیں، اس نے شکست خوردہ لہجے میں کہا اور کمرے سے نکل گیا۔ یمنا وہیں فرش پر بیٹھ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اسے احساس ہو رہا تھا کہ اس نے بہت بڑی غلطی کر دی ہے۔ اگلی صبح جب اس کی آنکھ کھلی تو شہریار کمرے میں نہیں تھا۔ اس نے سوچا شاید باہر ہوگا۔ اس نے سارا گھر چھان مارا، وہ کہیں نہیں تھا۔ اس کے کپڑے الماری سے غائب تھے۔ مبشر سے پوچھنے پر پتہ چلا کہ وہ رات کو ہی اپنے کسی اہم مشن پر روانہ ہو چکا تھا، بنا اسے بتائے، بنا اس سے ملے، بنا کوئی پیغام چھوڑے۔ اس بار شہریار صرف ناراض نہیں ہوا تھا، اس کا دل ٹوٹ گیا تھا اور یمنا کو پہلی بار اس کے دور جانے کا خوف محسوس ہو رہا تھا۔ 9 مہینے کانٹوں کی سیج پر گزارنے کے بعد یمنا کو اس دن کچھ بھی اچھا نہیں لگا۔ شہریار کی دوری نے اسے بالکل خالی کر دیا تھا، جیسے کسی نے اس کی زندگی سے تمام رنگ چھین لیے ہو۔ ہر دن کاٹنا مشکل ہو گیا تھا۔ اس کے ہونٹ خاموش تھے، مگر آنکھیں ہر وقت شہریار کی تلاش میں رہتی تھی۔ اور پھر وہ دن آ گیا، یوں ہی اچانک، بغیر کسی پیشگی اطلاع کے اس کے فون کی گھنٹی بجی۔ دوسری طرف سے ایک اجنبی کی آواز آئی۔ یہ یمنا شہریار کا نمبر ہے۔ جی میں یمنا ہوں۔ اس کی آواز میں گہری تھکن تھی۔ میڈم، شہریار صاحب کو گولی لگی ہے، انہیں عالمی اسپتال لایا گیا ہے، ان کی حالت نازک ہے، آپ فوراً یہاں پہنچے۔ یمنا کے ہاتھ سے فون گر گیا، اس کی سانس رک گئی۔ شہریار، اس کا شہریار، دل جیسے سینے میں ہی منجمد ہو گیا۔
وہ لرزتے قدموں سے اٹھ کر سارے گھر والوں کو اس بات کی خبر دی۔ گھر میں کہرام مچ گیا۔ سب دیوانہ وار اسپتال کی طرف بھاگے۔ اسپتال پہنچ کر یمنا نے ڈاکٹروں سے التجا کی اسے شہریار سے ملنے دیں، لیکن انہیں اندر جانے کی اجازت نہیں ملی۔ کچھ لمحہ بعد مبشر اس کے قریب آیا۔ یقین کرو یمنا، وہ ٹھیک ہو جائے۔ مبشر نے اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھا۔ یمنا کی آنکھوں میں آنسو تھے مگر آواز میں ایک عزم تھا۔ میں انہیں کچھ نہیں ہونے دوں گی۔ میں تمہیں کچھ بتانا چاہتا ہوں، مبشر نے ٹھہر کر کہا۔ وہ نقاب وہ جو تم سے ملا تھا وہ کوئی اور نہیں، شہریار یلماز تھا۔ یمنا کی اوسان خطا ہو گئی۔ کیا؟ ہاں، تم جو اس نقاب بوجھ سے محبت کرتی تھی وہ تمہاری قسمت میں لکھا شہریار یلماز ہی تھا۔ وہ تمہیں جان بوجھ کر چھوڑ گیا تھا تاکہ تم سمجھو کہ تم صرف ایک سپاہی کی بیوی نہیں ہو، ایک ہیرو کی بیوی ہو۔ یمنا کا چہرہ آنسو سے بھیگ گیا۔ اس کی تمام نفرت، تمام غصہ، تمام انا ایک لمحے میں تحلیل ہو گئی۔ اس نے جس آدمی سے محبت کی تھی وہ دراصل اس کا اپنا شوہر تھا۔ اس نے اپنے ہی پیار کو ٹھکرایا تھا، اس کے بچے کو مارنے کی کوشش کی تھی۔ یہ سوچ کر اس کا دل ڈوبنے لگا تھا۔ وہ ساری رات روتی رہی تھی، اللہ سے معافی مانگتی رہی تھی۔ اسے شہریار کی محبت یاد آ رہی تھی، اپنی بے رخی تڑپا رہی تھی۔ وہ بس چاہتی تھی کہ شہریار ہوش میں آئے اور وہ اس سے معافی مانگے۔ اگلی صبح جب شہریار کو ہوش آیا تب ساری رات جاگنے کی وجہ سے یمنا کی طبیعت بگڑ گئی۔ اسے وہیں اسی اسپتال میں زچگی کے لیے لے جایا گیا۔ اس نے ایک پیارے سے بیٹے کو جنم دیا۔ شہریار کو جب معلوم ہوا تو وہ ویل چیئر پر اپنے بیٹے کو دیکھنے آیا۔ یمنا اس کے چہرے پر محبت دیکھنا چاہتی تھی، لیکن اس کے چہرے پر ایک سرد لاتلکی تھی۔ مبارک ہو، شہریار نے روکھے لہجے میں کہا اور بچے کو گود میں اٹھا لیا۔ یمنا نے اس سے بات کرنے کی کوشش کی مگر اس نے کچھ بھی نہیں سنا۔ اس نے بچے کو اٹھایا، دیکھا اور واپس رکھ دیا۔ یمنا کو اس کی بے حسی نے ایک بار پھر توڑ دیا تھا۔ گھر آ کر یمنا نے خود کو مکمل طور پر شہریار کی دیکھ بھال کے لیے وقف کر دی۔ وہ بستر پر پڑا رہتا تھا اور یمنا اس کی ہر ضرورت پوری کرتی تھی۔ وہ اس کے لیے کھانا لاتی، اس کے کپڑے بدلتی اور حتیٰ کہ اس کے مساج کرتی۔ اس کے آنسو اس کے ہاتھوں سے بہتے مگر وہ اسے نظر انداز کرتا رہا۔ ایک دن جب شہریار بہتر محسوس کرنے لگا، یمنا اس کے پاس آئی۔ شہریار، میں آپ سے کچھ بات کرنا چاہتی ہوں۔ شہریار نے اس کی طرف دیکھا۔ کیا؟ میں معافی مانگنا چاہتی ہوں، میں نے بہت غلطی کی۔ شہریار نے کچھ نہیں کہا، بس سر ہلا کر اسے دیکھا۔ میں نے آپ کو بہت تکلیف دی، یمنا نے روتے ہوئے کہا۔ میں نے آپ کے ساتھ جو بھی کیا وہ بہت غلط تھا۔ شہریار نے آستہ سے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ یمنا، میں نے تمہیں معاف کر دیا ہے۔ کیا؟ یمنا نے حیرت سے پوچھا۔ آپ نے کیسے معاف کر دی؟ میں نے تو آپ کے ساتھ جو بھی کیا وہ یمنا، میں نے اس وقت تمہیں معاف کر دیا تھا جب میں تم سے ناراض ہو کر گھر چھوڑ کر گیا تھا۔ تو پھر یہ کیوں؟ یہ سب کیوں؟ یمنا نے پوچھا۔ یہ سرد رویہ، یہ دوری، میں بس تمہیں احساس دلانا چاہتا تھا۔ شہریار نے کہا، لیکن تم سے دور جا کر احساس ہوا کہ میں تم سے کتنا پیار کرتا ہوں اور میں تمہیں چھوڑ نہیں سکتا۔ تو پھر آپ مجھے چھوڑ کر کیوں گئے؟ یمنا، مجھے یہ سب کرنا پڑا۔ شہریار نے کہا، میں نے ایک مشن پر جانا تھا، بہت سے معصوم لوگوں کی زندگی بچانی تھی۔ یمنا کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ اس نے شہریار کا ہاتھ تھاما اور کہا، مجھے مبشر نے بتایا کہ آپ وہی نقاب پوش ہیں۔ آپ نے اچھا نہیں کیا۔ یمنا ناراضگی سے بولی، ازما نہیں رہا تھا، بس تمہارے پاس رہنا چاہتا تھا۔ شہریار نے گہری سانس لی، مگر یہ میری غلطی تھی، مجھے سچ میں تمہیں ازمانا نہیں چاہیے تھا۔ اسے جیسی شرمندگی ہوئی۔ کوئی بات نہیں، ایک غلطی میں نے کی، ایک آپ نے کی، حساب برابر۔ اب ایک دوسرے کو معاف کرتے ہیں اور آگے بڑھتے ہیں۔ یمنا نے اس کا ہاتھ مضبوطی سے تھام لیا۔ تو کیا اب آپ مجھے ناچیز کو قبول کرنے کا شرف بخشیں گی؟ شہریار کا لہجہ شوق ہوا۔ یمنا کے گالوں پر حیا کی لالی دوڑنے لگی۔ دل و جان سے اس نے شرما کر کہا تھا۔ شہریار اس کے چہرے پر پھیلتے رنگوں کو دیکھ کر مبہوت رہ گیا تھا۔ اس نے یک دم سے یمنا کا دوسرا ہاتھ بھی تھاما اور اسے اپنے پاس کھینچ لیا۔ تو پھر آج کیوں نہ ایک رومانٹک نائٹ اسپینڈ کی جائے؟ شہریار نے اس کے بالوں کو چہرے سے ہٹایا۔ یمنا مسکرا کر اس کی آغوش میں سمٹ گئی۔ دونوں ایک دوسرے کی باہوں میں تھے، مسکرا رہے تھے۔ ان کے ننھا بیٹا بھی اس وقت اٹھا اور رونے لگا۔ شہریار نے منہ بناتے سر ہاتھ مارا۔ ستیہ ناش رومانس کا! اس کی بے بسی دیکھ کر یمنا ہنس پڑی۔ کچھ دیر بعد ان کا کمرہ دونوں کی ہنسی سے گونجنے لگا تھا۔ یہ محبت کا ایک نیا آغاز تھا۔
دونوں خوش تھے۔ اب ان کی زندگی محبت سے گزرنے والی تھی۔